السلام عليكم، کیسے ہیں آپ سب؟ تو آج میں محرم کے حوالے سے چھوٹی سی حدیث لے کر آئی ہوں. وہ حدیث حضرت حسن اور حسین کے حوالے سے ہے. تو سٹارٹ کرتے ہیں. حضرت حسن آپ کے کندھے مبارک پر تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ مجھے اس سے محبت ہے، یہ صحیح بخاری کی 3749 حدیث ہے. تو ابھی آگے چلتے ہیں اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں. اللہ اس شخص سے محبت کرتا ہے جو حسین سے محبت کرتا ہے. تو یہ چھوٹی سی حدیث تھی شان حسن اور شان حسین کے حوالے سے آپ کے ساتھ شیئر کی. تو دوستو، ہمیں حضرت حسن اور حضرت حسین سے محبت رکھنی چاہیے. آپ دونوں سبحان اللہ، یہ کوئی شور تو شیر تو نہیں کہ سبحان اللہ بول سکتے ہیں، کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت حسن اور حضرت حسین سے محبت رکھتے ہیں. تو ابھی تک اتنا ہی. تو انشاءاللہ ملیں گے اگلے ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.